अस्सलाम वालेकुम। मुनासिब नींद जो है ये हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप मुनासिब नींद नहीं लेते हैं तो इससे आपके जिस्म में बहुत सारे नुक़सानात जो है वो पैदा हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम दो बातों का तज़किरा करने वाले हैं। पहली बात तो ये है कि अगर आप मुनासिब नींद नहीं लेते हैं तो आपके जिस्म में कौन कौन से नुक़सानात पैदा हो सकते हैं, और दूसरी बात यह है कि कम से कम कितनी नींद ज़रूरी है आपके लिए, आपकी सेहत के लिए। यहाँ से एक बात ये भी वाज़ेह हो जाती है कि अगर आपको कोई बीमारी लाहिक है तो क्या उसका कोई ताल्लुक़ नींद की कमी के साथ है या नहीं, तो आप ये ख़ुद भी अंदाज़ा लगा सकते हैं ये वीडियो देखने के बाद। तो स्टार्ट कर लेते हैं कि अगर नींद की कमी है तो कौन कौन से नुक़सानात, कौन कौन सी बीमारियां लाहिक हो सकती हैं। इनमें सबसे पहले ज़हनी अफ़आल का मुतासिर होना। नींद जो है इसका ताल्लुक़ हमारे समझने, यादाश्त के साथ, इसी तरह ज़हन के दीगर जो अफ़आल हैं इनके साथ इसका बड़ा गहरा ताल्लुक़ होता है। जिन लोगों की नींद कम होती है नॉर्मल से, तो उनके ज़हन जो है वो मुतासिर हो जाते हैं, सोचने समझने की सलाहियत उनकी कम हो जाती है, और इसी तरह उनकी जो मेमोरी है वो भी कमज़ोर हो जाती है, उनकी यादाश्त कम हो जाती है। अक्सर स्टूडेंट्स जो रात गए तक जागते रहते हैं, वो स्टूडेंट जो होते हैं उनकी मेमोरी आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो जाती है और फिर उनको अपने असबाक लेसन्स वो याद नहीं रहते हैं। तो लिहाजा अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए मुनासिब नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरह अगर आप स्टूडेंट नहीं हैं, कोई आम आदमी है, तो भी आपके लिए मुनासिब नींद लेना ज़हनी अफ़आल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी मेमोरी जो है वो कम हो रही है, समझ बूझ की सलाहियत आपकी कम हो रही है, आप किसी चीज़ पर सही तौर पर तवज्जो नहीं दे सकते हैं, तो आप सोच लें कि कहीं आपकी नींद कम तो नहीं है। अगर आपकी नींद कम है तो अपनी नींद पूरी कर दें, तो आपकी ये जितनी भी ज़हनी अफ़आल के मसाइल हैं ये भी इसके साथ ठीक हो जाएंगे। नींद की कमी के बायस संगीन अमराज का ख़तरा बढ़ता जाता है। संगीन अमराज में अमराज क़ल्ब शामिल हैं, जैसे हार्ट अटैक, कोरोनरी आर्टरीज़ की बीमारियाँ, दिल की धड़कन का नाहमवार हो जाना, ब्लड प्रेशर का हाई हो जाना, ये दिल से मुताल्लिक़ संगीन बीमारियाँ हैं। इसी तरह शुगर का पैदा होना, शुगर का मरज़ पैदा होना, इसी तरह फालज का होना, ये जो बीमारियां हैं इनका बराह रास्त ताल्लुक़ जो है वो नींद की कमी के साथ है। अगर आपकी नींद कम हो जाती है तो इससे आपका जो मेटाबॉलिक रेट है वो भी कम हो जाती है। मेटाबॉलिक रेट जो है ये हमारे जिस्म के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमने कई बार इस पर गुफ्तगू की है। तो जदीद तहकीक के मुताबिक मेटाबॉलिक रेट का ताल्लुक़ जो है वो नींद के साथ बहुत गहरा है। लिहाजा अपने मेटाबॉलिक रेट को नॉर्मल रखें। अगर आपका मेटाबॉलिक रेट जो है वो नॉर्मल है तो आप में ये बीमारियां जो है इनके होने का चांस भी कम हो जाता है। नींद की कमी के बायस डिप्रेशन और एंग्ज़ाइटी का ख़तरा भी पैदा हो जाता है। डिप्रेशन और एंग्ज़ाइटी आप जानते हैं ये ज़हनी अमराज है, और अगर ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो इससे इंसान पागलपन की हद तक मुतासिर हो जाता है। एक दो रिसर्च का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ। एक रिसर्च है उसमें ये बताया गया है कि जो डिप्रेशन या एंग्ज़ाइटी के मरीज़ हैं वो अमूमन 6 घंटे से कम नींद लेते हैं। और इसी तरह एक और रिसर्च है उसमें ये बात बताई गई है कि जो लोग 6 घंटे से कम नींद लेते हैं उनमें डिप्रेशन का चांस जो है वो 5 गुना बढ़ जाता है। तो डिप्रेशन, एंग्ज़ाइटी, परेशानियाँ और ज़हनी सुकून का ना होना, इन चीज़ों का नींद के साथ बराह रास्त ताल्लुक़ है। लिहाजा अगर आपको या आपके किसी रिश्तेदार को एंग्ज़ाइटी है या डिप्रेशन है तो देख ले
کہ اس کی نیند پوری ہے یا پوری نہیں ہے۔ اگر اس کی نیند پوری نہیں ہے تو کوشش کرے کہ اس کی نیند پوری ہو جائے۔ جب اس کی نیند پوری ہو جائے گی تو اس کی انگزائٹی اور ڈپریشن بھی ممکن ہے کہ کنٹرول ہو جائے۔ نیند کی کمی کے باعث ایجنگ پروسیس جو ہے یہ تیز ہو جاتے ہیں، جلدی بڑھاپا طاری ہو جاتا ہے۔ اگر آپ 3-4 راتوں کے لیے 6 گھنٹے سے کم نیند لے لیں، مناسب نیند نہ لیں، تو آپ کی آنکھوں کے ارد گرد حلقے بن جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ مسلسل یہ عادت بنا لیتے ہیں اور رات کو بہت کم سوتے ہیں، موبائل فون وغیرہ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، تو اس سے آپ کے چہرے پر جھریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو یہ بڑھاپے کے مختلف قسم کی علامات ہیں۔ ان علامات سے بچنے کے لیے نیند کی مناسب مقدار جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسی طرح نیند کی کمی کے باعث ایک ہارمون ہے جس کو کارٹیسول کہا جاتا ہے، اس میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ کارٹیسول کا براہ راست اثر جو ہے ہمارے جسم کے دیگر سسٹمز پر بھی ہوتا ہے، ہمارے دل وغیرہ پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے، لیکن جلد پر اس کا اثر بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ کارٹیسول کی وجہ سے جلد کی لچک جو ہے وہ گھٹ جاتی ہے اور انسان جو ہے وہ جوانی میں ہی بوڑھا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ نیند کے کمی کے باعث تمباکو نوشی یا اسی طرح دیگر چیزیں جو آپ جس کے عادی ہو ان کے استعمال میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جو لوگ رات گئے تک جاگتے رہتے ہیں، ظاہری بات ہے وہ سگریٹ بھی زیادہ پیتے ہیں، وہ نسوار وغیرہ بھی زیادہ ڈالتے ہیں۔ اسی طرح اگر وہ کسی اور چیز کا عادی ہو تو ان کی عادت جو ہے وہ ان میں بڑھ جاتی ہے۔ جب انسان سو جاتا ہے تو ظاہری بات ہے پھر وہ سگریٹ وغیرہ تو نہیں پی سکتا، تو اس لیے نیند کی کمی جو ہے یہ تمباکو نوشی یا دیگر جو مضر صحت چیزیں ہیں ان میں اضافے کا سبب بھی بن جاتا ہے۔ نیند کی کمی کا ایک اور نقصان یہ ہے کہ انسان بھولنا شروع کر دیتا ہے۔ میں نے پہلے بھی بتا دیا کہ میموری جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے تو انسان بھولنا شروع ہو جاتا ہے، وہ اپنے سبق جو ہے وہ بھول جاتا ہے، زندگی کے دیگر جو ضروری کام ہوتے ہیں وہ بھول جاتے ہیں۔ اگر آپ کو بھول پن کی بیماری ہے یعنی آپ بھول جاتے ہیں تو آپ اپنی نیند پر ضرور نظر ثانی کر لیں۔ ممکن ہے کہ نیند کی کمی کی وجہ سے آپ کو یہ مسئلہ درپیش ہو۔ نیند کی کمی کا ایک اور بڑا نقصان جو ہے وہ موٹاپا ہے۔ جو لوگ کم سوتے ہیں یعنی کم سونے کی عادت جن کو پڑ جاتی ہے تو وہ بہت زیادہ جلدی موٹے ہو جاتے ہیں۔ ایک تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ 30% موٹاپے کا چانس جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ نیند کی کمی کے باعث ایک تو میٹابولک ریٹ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اس کے علاوہ انسان کی بھوک جو ہے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ میٹھی چیزیں اور چکنائی چیزیں کھانے کو انسان کا دل بہت زیادہ کرتا ہے۔ تو نیند کی کمی کی وجہ سے ان وجوہات کے باعث موٹاپا جو ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کا وزن بڑھ رہا ہے اور آپ کھانا بھی نارمل کھاتے ہیں لیکن پھر بھی آپ کا وزن بڑھ رہا ہے تو آپ دیکھ لیں کہیں آپ کی نیند کم تو نہیں ہے۔ اگر آپ کی نیند کم ہے تو اس پر قابو پا لیں تو آپ کا موٹاپا جو ہے وہ خود بخود کنٹرول ہو جائے گا۔ آخر میں جدید تحقیقات میں یہ بات بھی سامنے آ گئی ہے کہ جو لوگ کم سوتے ہیں، جن کو کم نیند کی عادت ہوتی ہے، ان میں اچانک موت کا اضافہ زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس پر بہت سارے ریسرچ ہو گئے ہیں اور وہ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو انٹرنیٹ پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈرائیور حضرات جو کم نیند لیتے ہیں ان میں حادثات کا اضافہ بھی ہو جاتا ہے۔ عموماً جو 30 سال سے کم عمر کے ڈرائیورز ہوتے ہیں اور ان کی نیند کم ہوتی ہے تو غنودگی کی وجہ سے راستے میں ان کے ایکسیڈنٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ امریکہ میں اس پر ایک ریسرچ جو ہے وہ ہو گئی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے نیند کی کمی کے باعث ہونے والے نقصانات کا ذکر کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوگی۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ ویڈیو آخر تک دیکھ لی ہے۔ میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کریں۔ اللہ حافظ۔